حاضرین محفل السلام علیکم. رات دو قطعے ملاحظہ فرمائیں، اس کے بعد آج کی مصرع. خدا کے دین سے پھر جانے کو ہم الہاد کہتے ہیں. ملاحظہ فرمائیں، ذات بطور خدا کے دین سے پھر جانے کو ہم الہاد کہتے ہیں. خدا کے دین سے پھر جانے کو ہم الہاد کہتے ہیں. جو ملحد ہیں انہی کو پیرو شتا شتاد کہتے ہیں. اور جہاں ہوتا نہیں ذکر حسین ابن علی مائل، ہم ایسی ساری بستی کو یزید آباد. آئیے حضرات، بہت بہت شکریہ آپ حضرات کا. ایک مطلب ایک شعر پھر ملاحظہ فرما لیں. وہ اس پس منظر میں کہ عزا خانوں میں ہم آتے ہیں، ہمیں یہاں کیا ملتا ہے؟ سلوات پڑھیں حضرات. کو ہم الہاد کہتے ہیں، جو ملحد ہیں انہی کو پیرو شتاد کہتے ہیں. اور جہاں ہوتا نہیں ذکر حسین ابن علی مائل، ہم ایسی ساری بستی کو یزید آباد کہتے ہیں. سلوات پڑھیں حضرات مل جل کے. آئیے حضرات ملاحظہ فرمائیں کہ عزا خانوں میں ہمیں کیا ملتا ہے. ایک مطلع ایک شعر ملاحظہ، مطلع برائے مطلع اور شعر بطور خاص. عقیدت سے علی کا جس نے دامن تھام رکھا ہے. ملاحظہ کریں حضرات، دعائیں چاہوں گا شعر کہ عقیدت سے، عقیدت سے علی کا جس نے دامن تھام رکھا ہے. نبی نے ایسے بندوں کا غدیری نام رکھا ہے. نبی نے نام رکھا ہے. عالم تابوت قرآن مبین کی شکل میں مائل، عزا خانوں میں پورا مذہب اسلام. شکل میں
اذاخانوں میں پورا مذہب اسلام رکھا ہے، اذاخانوں میں پورا مذہب اسلام رکھا ہے۔ سلوات پڑھیں حضرات مل جل کے بعد، ذات ملاحظہ فرمائے، ارشاد جاؤں تضمین ملاحظہ فرمائے، دیکھیں بطور خاص ذکر عباس سے اس طرح اجالا ہوگا۔ ملاحظہ فرمائے ذات، بطور خاص جشن عباس میں جنت کا نظارہ ہوگا۔ مطلب پیش کرتا ہوں علی علم ادب کی مجمع، ذکر عباس سے اس طرح اجالا ہوگا، ذکر عباس سے اس طرح اجالا ہوگا، خودکشی کرنے پہ مجبور